मातमदारों, सो बरादरों, हमारा जिसके गम में यहाँ जमा हुए हैं, हमारा पहला इमाम इरशाद फरमाता है, जब इब्ने मुलजिम की तलवार मेरे मौला के सर पे ज़रबत लगी है, तब मेरे मौला ने इरशाद फरमाया, फुज़्तु बिरब्बिल काबा, काबे की रब की कसम आज अली कामयाब हो गया। क्या मौलाए कायनात ने अपने 63 साल ज़िंदगी में कोई ऐसा काम अंजाम नहीं दिया था, अस्तग़फिरुल्लाह नऊज़ुबिल्लाह, कि मौला ये ऐलान करते कि फुज़्तु बिरब्बिल काबा। आज हमें मौला के सीरत पे अमल करना है, मौला के गुफ्तार पे अमल करना है हमें कि मौला हमसे क्या चाहते हैं। मौला आखिरी वक्त में अपने बच्चों से ये हमें खबर पहुंचाने के लिए कह रहे हैं, ए बच्चों देखो, ए मेरे बेटो हसन हुसैन, खुदा से डरते रहना। आज हम देखें कि खौफ इलाही हमारे दिल में कितना है। दूसरी बात, मौला ने वसीयत क्या की थी? मौला ने बहुत सारी वसीयत की है। आज ये मलऊन इंसानों को, बच्चों को मार रहे हैं, मगर हमारे मौला ने आखिरी वक्त में जानवर को भी बचाने के लिए कहा है। मेरे मौला ने क्या कहा था? तो देखो मेरे बेटो, अगर जानवर का ख्याल ना रख सको तो इन्हें आजाद कर देना। जानवर तक के लिए मेरे मौला ने कहा था। आज उम्मत मुसलमा खामोश है, चुपचाप बैठी हुई है। गाजा में बच्चों को मारा जा रहा है, फिलिस्तीन में बच्चों को मारा जा रहा है, ईरान में अभी आपने देखा आज से 10 दिन पहले जो बमबारी की गई उसमें तकरीबन 150 से ऊपर बच्चों को मार दिया गया। उन बच्चों का जुर्म क्या था? उन बच्चों ने खता क्या की थी? मगर उन बच्चों ने करबला से सबक लिया था। हौसला था उन बच्चों को जनाब अली असगर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। आज मौला ने इरशाद फरमाया, फुज़्तु बिरब्बिल काबा, काबे की रब की कसम अली कामयाब हो गया। आप सोचे कि मौला कायनात ने यह इरशाद क्यों फरमाया? क्या मौला किसी और मंजिल पे नहीं फरमा सकते थे? आज हालात उस वक्त अरब में ऐसे हो गए थे, नौजुबिल्लाह, कि मैंने बयान किया ना, ऐसे हालात हो गए थे कि अस्तग़फिरुल्लाह, कि मौला को उस वक्त लोग मुसलमान तक नहीं समझते थे। इसलिए कि आपने सुना है ना कि मौला सलाम किया करते थे लोग, मदीने के लोग, मक्के के लोग जवाब नहीं दिया करते थे। ऐसे हालात हो गए थे। मौला की जब शहादत मस्जिद में हुई तब मौला ने कहा था, फुज़्तु बिरब्बिल काबा, काबे की रब की कसम अली कामयाब हो गया। क्यों फरमाया? इसलिए कि मौला ने देखा कि जब कोई लिखेगा कि अली कत्ल हो गए, अली मार दिए गए, तो ये भी लिखेगा कि अली कहाँ मारे गए, अली को किसने मारा, अली जब मारे गए तो अली क्या कर रहे थे। तो लिखने वाला जब लिखेगा अली मारे गए तो लिखने वाला लिखेगा कहाँ मारे गए। तो लिखने वाले को मजबूरन लिखना होगा कि अली मस्जिद में मारे गए। तो लोग कहेंगे, अरे अली और मस्जिद से क्या ताल्लुक, अली और मस्जिद से क्या ताल्लुक? तो लोग कहेंगे, अरे अली मस्जिद में करने क्या गए थे? तो पता चलेगा अली मस्जिद में गए थे नमाज पढ़ने के लिए, इबादत करने के लिए। तो पता चला कि सारी जिंदगी मौलाए कायनात ने खैबर और खंदक और हुनैन और फतह किया, मगर कभी भी अली ने फतह का ऐलान नहीं किया। मगर जब अली के सर पे ज़रबत लगी तब कहा, अली कामयाब हो गया रब की कसम। हालात ऐसे हो गए थे। आज हमें इस दौर में मौला की सीरत पे अमल करते हुए, इस्लाम के परचम पे बुलंद करते हुए हमें आज चलने हैं। हमें यह देखना है कि आज इस दौर में देखिए, इमाम हुसैन ने जो फरमा दिया था यजीद के सामने दरबार यजीद वलीद में कि मिस्लिल्लाह बाया मुसला, ऐ यजीद सुन ले, ऐ वलीद सुन ले, बता देना कि हुसैन कभी यजीद की बैयत नहीं कर सकता। ये नहीं कहा, बल्कि इमाम ने फरमाया था, मुझ जैसा तुझ जैसे की बैयत नहीं कर सकता। यही वजह है कि तारीख दोहराती रही, मगर तारीख ने देखा जो भी हुसैन वाला आया उसने
نے کبھی یزید کی بیعت نہیں کی. آج بھی ایک حسین والا تھا جسے یزیدیوں نے مار ڈالا, جسے آیت اللہ خامنائی کے لوگ نام سے جانتے ہیں. انہوں نے بھی کہا کہ جب میں نے خدا کو ایک مان لیا ہے تو اے سن لے, میں تیرے سامنے سجدہ نہیں کرنے والا, مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. آج دنیا والے کو اس نے بتا دیا. اور میں یہ کہتا ہوں, اکثر موقع پہ کہتا ہوں, آپ دیکھیں گے تو اس سید کے ہمیشہ بائیں ہاتھ کو بلند دیکھیں گے. وہ دنیا والے کو بتاتے ہیں کہ دنیا والوں سمجھ لو, ان زمانے والوں کے لیے ہمارا بائیں ہاتھ کافی ہے. اگر دایاں اٹھ گیا, دنیا والے کو بتاتے ہیں کہ ہمارا ان یزیدیوں کے لیے بایاں ہی ہاتھ کافی ہے. دایاں اگر اٹھ گیا انشاءاللہ یزید کل بھی ناموس ہو کے اوپر جو حملہ کر رہا تھا, کل بھی دامن بچا کے بھاگ رہا تھا, آج بھی بھاگ رہا ہے, مگر بھاگنے نہیں دیا جائے گا. آج پورے جگہ بتا دیا جائے گا یزید والے کون ہے, حسین والے کون ہے. جس کے سامنے یہ دیکھا جائے کہ جو ظالموں کے ساتھ ہے وہ یزید والے ہے, جو بچوں کے ساتھ ہے مظلوم کے وہ حسین والے ہیں, وہ حسینیت والے ہیں. یہی وجہ ہے کہ امام نے کہا تھا نا کہ مجھ جیسا تجھ جیسے کی بیعت نہیں کر سکتا. ارے ہمارے سید کی کیا بات ہے, جب ان کے کردار کو دیکھا جائے گا, ان کے والوں کو دیکھا جائے گا تو کسی کی کانیں کھلے گی, کسی کے آنکھ کے اندر رہبر ملے گا, کسی کا ایک کان کا رہبر ملے گا. مگر جب ہمارے سید کو دیکھا جائے گا تو دیکھنے والا, جب پوتن جیسا روس کا پرائم منسٹر سے پوچھا گیا یہ بتاؤ تم نے جب سید سے ملاقات کی تو تمہیں کیسا محسوس ہوا, اس نے کہا آج تک ہسٹری میں ہم نے جناب عیسیٰ کے سوانح حیات کو پڑھا تھا, مگر جب ہم نے سید کو دیکھا تو ایسا لگا یہ ہو بہو عیسیٰ ہے, ہو بہو عیسیٰ ہے. ایک سلوات دیکھتے ہیں بر محمد علیہ. آج دنیا کو پیغام دینا ہے کہ ہم امن والے ہیں, ہم حسین والے ہیں, ہم کہیں پہ شور شرابہ نہیں کرتے, ہم ایسے جگہ خرافات کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے, اس لیے کہ ہم حسین والے ہیں. بس ختم کر رہا ہوں. ہاں باب ازا, آپ پرسہ پیش کر رہے ہیں, ہمیں پرسہ دینا ہے اپنے وقت کے امام امام زمانہ کو پرسہ پیش کرنا ہے, ہمیں حسین کو پرسہ پیش کرنا ہے, ہمیں حسن کو پرسہ دینا ہے ان کے بابا کا. ہاں باب ازا, آپ نے تابوت کو اٹھا رکھا ہے, میں دل کہتا ہے کہ آپ جب تابوت کو بوسہ دیں تو بڑا آہستہ بوسہ دیں گے, اس لیے کہ میرے امام کا سر زخمی ہے. ابن ملجم نے وہ کالی سرم لگائی تھی کہ میرے سر مولا کا سر بے پارا ہو گیا. ہائے باب ازا, زینب یتیم ہو گئی, فضہ, جتنے لوگ بھی ہیں سب یتیم ہو گئے. آج میں الگ غم منانے کے لیے جمع ہوئے. اے باب ازا, حسنین سلام اللہ علیہ جب اپنے بابا کو دفن کر کے آ رہے ہیں, دیکھیں اسلام کیسے میرے مولا نے پھیلایا. ہاں باب ازا, جب میرا مولا اپنے بابا کو دفن کر کے آ رہا ہے تو روایت کے جملے ہیں کہ جب ایک دفعہ گزر ہوا حسن اور حسین کا تو ایک آواز آئی. حسن نے کہا اے بھیا حسین, یہ کون ہوگا, اے بھیا یہ کون آوازیں دے رہا ہے, کہا چل کے ذرا حال پوچھتے ہیں. اب جب دونوں بچے آئے تو کیا دیکھا, ایک نابینا شخص ہے جو کہہ رہا ہے میرا غریب کہاں رہ گیا, جو مجھے 3 دن سے کچھ دانا پانی لا کے نہیں دیتا. ارے حسنین بیٹھے, پوچھنے کے بعد حوال کرسی کرتے, بتا بھائی کیا ہوا, بتا تجھے کیا ہو گیا. کہا ارے 3 دن ہو گئے ہم نے نہ پانی پیا نہ ہم نے کچھ کھایا. کہا وجہ کیا ہے, کہا 3 دن سے پہلے ایک شخص آتا تھا مجھے جو اپنے ہاتھ سے پانی بھی پلاتا تھا, دانا بھی کھلاتا تھا, مگر اب وہ نہیں آتا. ہار باب ازا, کہا اس نے کوئی نام تو بتایا ہوگا. کہا نہیں, اس نے کبھی نام نہیں بتایا, ہمیشہ یہی کہتا تھا ایک غریب کے پاس بیٹھا ہے, ایک مظلوم کے پاس بیٹھا ہے. بس امام حسین سے رہا نہ گیا. کہا اے آقا, اے بھیا حسن, آپ کیوں نہیں بتا دیتے کہ
وہ میرا بابا علی مرتضیٰ تھا جس کو 3 دن پہلے عبدالرحمان نے ضرب لگائی. ہم اسے دفن کر کے ارے جیسے ہی نابینے کو یہ بتایا گیا کہ اے حسنین مجھ پہ ایک احسان کریے, مجھے بھی ساتھ لے کے چلیے. امام حسن حسین نے اس شخص کو مولا کے قبر پہ لے کے آئے. وہ چیخ مار کے کہتا اے مولا اب ہم کس کے سارے زندگی گزار, اے مولا ہمیں بھی اپنے پاس بلا لیجئے. اتنا کھینا تھا کہ اس کی روح قفس عنصری سے پرواز کر گئی. واہ علیہ واہ مرتضیٰ واہ حسینہ کی صدائیں بلند ہونے لگی. لبیک یا حسین. ضربت لگی علی کو قیامت ہے مومنو, ضربت لگی علی کو قیامت ہے مومنو. ماتم کرو علی کی شہادت ہے مومنو.